لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا إلهي سب حاضرين کی حاضری اس محفل پاک کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے قبول و منظور فرما یا إلهي رات کا وہ پہر ہے جس پہر میں دعائیں قبول ہوتی ہیں جتنے بھی حاضرین حاضر ہیں سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما نمازوں کو قائم کرنے کی توفیق عطا فرما یا الہی جن احباب نے تیرے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی محفل پاک کو سجایا ہے تمام کیا ہے محنت کی ہے کوشش کی ہے تعاون کیا ہے یا الہی بالخصوص ان کے علم رزق کاروبار میں برکتیں عطا فرما عشق رسول کی دولت سے مالا مال فرما یا الہی ان کے جتنے لواحقین بزرگ دنیا سے جا چکے ہیں سب کی بخشش فرما یا الہی محفل پاک کا اہتمام کرنے والوں میں حاضرین میں جتنے بیمار ہیں بیمار کربلا کا صدقہ سب کو شفاء کاملہ عاجل عطا فرما سب کو بیت اللہ شریف کی حاضری نصیب فرما بار بار گنبد خضرا کی نظاروں کی توفیق عطا فرما سب حاضرین کو حضور غوث پاک شہنشاہ بغداد کا خصوصی فیضان عطا فرما یا الہی حقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے غازی ملت غازی اسلام ملک ممتاز حسین قادری صاحب کو جلد اجر رہائی نصیب فرما یا الہی ہم سب کو بھی ممتاز حسین قادری صاحب جیسا جذبہ عطا فرما غازی علم دین شہید جیسی جرأت نصیب فرما غازی عامر چیمہ شہید جیسی بہادری نصیب فرما دین اسلام پہ کٹ مرنے کا جذبہ عطا فرما صلی اللہ تعالی علی رسولہ سیدنا و مولانا و حبیب مرشدنا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک